أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلامی تاریخ کے ایک اہم شخصیت ہیں. آپ کا شمار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قریبی صحابہ کرام میں ہوتا ہے، اور آپ نے خلافت کے دور میں اسلامی ریاست کی بنیادیں مضبوط کی. ابتدائی زندگی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی 1584 عیسوی میں مکہ مکرمہ میں پیدا ہوئی. آپ کا تعلق قریش کے ایک معزز خاندان سے تھا، اور آپ ایک کامیاب تاجر تھے. ابتدائی طور پر آپ مسلمانوں کے سخت مخالف تھے، مگر بعد میں اسلام قبول کر لیا. اسلام قبول کرنا، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اسلام قبول کرنے کی کہانی مشہور ہے. آپ نے ایک دن سوچا کہ آپ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ختم کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں، مگر اس دوران آپ کی بہن اور داماد نے اسلام قبول کر لیا. جب آپ نے ان کے ساتھ قرآن کی تلاوت کی تو آپ کا دل نرم ہو گیا، اور آپ نے خود بھی اسلام قبول کر لیا. یہ واقعہ اسلام کی تاریخ میں ایک اہم موڑ تھا، کیونکہ آپ کے اسلام لانے سے مسلمانوں کو طاقت ملی. خلافت حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات کے بعد آپ کو خلافت کے لیے منتخب کیا گیا. آپ کی خلافت کے دوران بہت سی اصلاحات کی گئی، جیسے کہ عدلیہ کا نظام. آپ نے عدل و انصاف کو قائم کرنے کے لیے عدالتوں کا نظام بنایا. فوجی مہمات، آپ کی قیادت میں اسلامی فوجوں نے ایران اور بازنطینی سلطنت کی سرحدوں کو عبور کیا. بنیادی ڈھانچہ، آپ نے شہر کی بنیادی سڑکیں اور دیگر بنیادی ڈھانچے کی تعمیر پر زور دیا. وفات حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات 644 عیسوی میں ایک باغی کے ہاتھوں شہید کیا گیا. آپ کی وفات نے مسلمانوں کو ایک بڑے صدمے سے مبتلا کر دیا، مگر آپ کی تعلیمات اور اصول آج بھی مسلمانوں کے لیے مشعل راہ ہے. آپ کی زندگی اسلامی تاریخ میں ایک مثال ہے، جو کہ عدل، حکمت اور قیادت کے معیار قائم کرتی ہے.